अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। इस्लामाबाद में बहुत कुछ हो रहा है और ख़ास तौर पर इशारा दस्तूर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज जहां दो एड हॉक जजेस ने हल्फ वफ़ादारी उठाया, आइन से वफ़ादारी का हल्फ, और जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल और जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने आज जो ही हल्फ उठाया तो उसके साथ ही इन दोनों एड हॉक जजेस की बज़ाहिर कारकर्दगी जांचने के लिए इनका बेंच ही अलग कर दिया गया और अब उनके सामने अगले हफ्ते के लिए तकरीबन 38 के मुकदमात जो हैं वो लगा दिए गए हैं। उसके अलावा आज ये भी खबर गर्म है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक दफ़ा फिर मुतहर्रिक होने जा रही है। ये वो जुडिशल काउंसिल है जहाँ पे जजों के ख़िलाफ़ शिकायत को सुना जाता है, जहाँ पे ख़ुद मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायज़ कटहरे में खड़े रहे अपने ख़िलाफ़ सदारती रेफरेंस के बाद, जहाँ से जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी रुस्वा होके निकाले गए। और इस जुडिशल काउंसिल के अंदर अब ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 6 जजों में से बेशतर के ख़िलाफ़ रेफरेंसेस और शिकायत, रेफरेंसेस तो नहीं कहेंगे, रेफरेंस तो हुकूमती होता है, जो शिकायत हैं किसी शहरी ने कराची से, लाहौर से या तो कर दी हैं या करवा दी गई हैं, और उन शिकायत के ऊपर भी बज़ाहिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जज कुछ ना कुछ कार्रवाई करेगी, जिसमें जस्टिस बाबर सत्तार हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं और जस्टिस मोहसिन कियानी हैं। तो इस हवाले से जो हैं रेफरेंसेस की समाज शायद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल करे और उसकी सरबराही हम सब जानते हैं चीफ जस्टिस काजी फायज़ करते हैं। इसके बाद एक मामला इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स का भी है। इस्लामाबाद में जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल से मुकदमात का जो मुंतकिली थी उसको चैलेंज किया गया था और उसके हवाले से फ़ैसला महफूज कर लिया है चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत ने। वो फ़ैसला क्या होगा, और फिर पंजाब में लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से जो 8 लाहौर हाई कोर्ट के जजों के नाम नई चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने दिए थे इलेक्शन कमीशन को, उनके ऊपर भी कोई अमल नहीं हो रहा और पंजाब के जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल हैं वो बिल्कुल गैर फ़ाल हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में मामला पेंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट उस बारे में क्या करेगी इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। मगर इसके साथ साथ जो एक और अहम मामला है, पेशावर हाई कोर्ट से चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने लिख कर ये कह दिया है कि एक अदालती कमीशन बनाया जाए 9 मई के कमीशन के वाक़यात के हवाले से, और इस कमीशन का मकसद क्या होगा, इस कमीशन का अख्तियार क्या होगा, क्या ये कमीशन पाया तकमील तक पहुँचेगा या नहीं, इस पर हम बात करेंगे। और आखिर में चीफ जस्टिस काजी फायज़ का नाम लेके जो फतवे जारी किए गए उसके ऊपर जो हुकूमत की तरफ से कार्रवाइयाँ हो रही हैं और फिर उन फतवों का पस मंज़र क्या है इसके ऊपर बात करेंगे। मेरे दाएं जानब मौजूद हैं साकिब बशीर, सीनियर जर्नलिस्ट और कोर्ट रिपोर्टर, और मेरी बाएं जानब वहीद मुराद, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कोर्ट रिपोर्टिंग भी तवील अरसे से करते रहे हैं। तो सबसे पहले साकिब बशीर साहब, ये जो एड हॉक जजेस हैं ये बड़ी अजीब बात है कि शायद मैंने तो कोई 27-28 साल में पहली बार देखा है कि एड हॉक जजेस का बेंच ही अलग कर दिया गया है। हमने तो ये तो सुना था मुहावरे में कि भाई किसी के पांडे या बर्तन ही अलग कर दिए जाए, लेकिन ये बेंच ही अलग कर दिया गया है। ये क्या इसके पीछे मंतक है? क्या एड हॉक जजेस के ऊपर अब दबाव होगा कि सारी दुनिया अब हमारी कारकर्दगी देख रही हैं और हमने केसेस ज़्यादा से ज़्यादा निपटाना है? क्या जस्टिस रश और जस्टिस क्रश होगा? ये इसका पूरा एक बैकग्राउंड है। ये जैसे ही मखसूस नशिस्तों के केस का फ़ैसला आता है 12 जुलाई को, और 12 जुलाई को ही जो कमीशन का इजलास था, जुडिशल कमीशन का, जिसने जजेस की जो तैनाती का कमीशन है उसका इजलास बुलाया जाता है 19 जुलाई को। तो इस दौरान बहुत बड़ी डिस्कशन चल रही थी कि सुप्रीम कोर्ट में किसकी मेजॉरिटी है, किसकी माइनॉरिटी है। चीफ जस्टिस काजी फायज़ जो है माइनॉरिटी में चले गए हैं, तो एक आपके पता है आपको पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा है। तो ये जो टाइमिंग थी इन जजेस की तैनाती की वो बहुत ही अहम थी। जुडिशल कमीशन के इजलास की आप बात कर रहे हैं 19 जुलाई को? जी, 19 जुलाई को जुडिशल कमीशन का जो इजलास हुआ, तो इस दौरान ये एक बहुत बड़े लेवल पे एक डिस्कशन शुरू हो गई कि शायद जो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फायज़
وہ شاید جو ہے وہ مائنارٹی میں چلے گئے ہیں، تو وہ اس کو کور کرنے کے لیے ان ججز کو لایا جا رہا ہے. حالانکہ انہوں نے پرپز یہ بتایا کہ جو پینڈنسی ہے 58,000 جو ہے وہ کیسز سپریم کورٹ میں اور وہاں پہ اس پینڈنسی کو کور کرنے کے لیے ایڈ ہاک ججز کو لایا جا رہا ہے. تو یہ ایک پورا بیک گراؤنڈ تھا. تو اس لحاظ سے ان پر پریشر بھی آیا. آپ کو پتہ ہے جسٹس مقبول باقر جو ہے، جسٹس مشیر عالم جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئے، بلکہ جسٹس مظہر عالم میاں خیل انہوں نے پہلے رضامندی کا اظہار کیا، پھر انہوں نے جب معذرت کی، اور معذرت میں ایک جو ان کا پوائنٹ وہ یہ بھی تھا کہ سوشل میڈیا کا یا پریشر جو تھا پبلک کا، اس وجہ سے انہوں نے معذرت کی. لیکن پھر ہمیں پتہ چلا کہ ان کی جو ہے وہ پہلے تو کمیشن میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ جب وہ ایک بندہ معذرت کر رہا ہے تو پھر آپ ان کو کیوں جج بنا رہے ہیں. لیکن چیف جسٹس نے کہا کہ بنانا ہے اور وہ بن گئے. پھر انہوں نے رضامندی، اور اب جو ہے وہ آگے ہیں. ان کی آج اوٹ ٹیکنگ بھی ہو گئی ہے. 38 کیسز ایک ہفتے مطلب اگلے 4 دنوں کے لیے لگائے گئے ہیں. الگ بینچ کی بہت اہم ہے. اب الگ بینچ الگ کورٹ ہوگی. کون سی نمبر کی کورٹ ہوگی؟ ویسے تو مطلب ہم نے سنا ہے کمرہ عدالت تو بہت ہے، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ان کو کوئی نہ کوئی کمرہ عدالت تو مل ہی جائے گا. اور میرے خیال میں 7-8 کمرہ عدالت ہیں اور بہت سے خالی ہیں. کچھ کمرہ عدالت میں تو وہ 58,000 کیسوں کی فائلیں ہیں جو ان 2 ڈاک ججز نے جو ہے جن کا فیصلہ دینا ہے. اور اگر وہ اسی کمرہ عدالت میں یہ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گے تو فائلیں بھی قریب ہی پڑی ہوں گی. وہ اتنا ڈھیر لگا ہوا ہے تو شاید وہ جلدی ہوگا. مگر وحید مراد صاحب، آپ کو نہیں لگتا کہ جو ایڈ ہاک ججز ہیں ان کے اوپر ایک دباؤ ہوگا کہ انہوں نے کارکردگی دکھانی ہے، کیونکہ ان کا تو بینچ ہی الگ کر دیا گیا ہے. تو اب تو ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ اس بینچ کی کتنے کیسز لگے ہیں، کتنے فیصلے ہوئے ہیں. تو ایک عام آدمی یا ایک عام سائل جو ہے کسی ایسے 2 ججوں کے پاس اپنا کیس لگوانا چاہے گا جو ججز جو ہیں وہ دیگر آئینی ججوں کی طرح ان کی نوکری کو کوئی تحفظ بھی نہیں ہے، وہ ایڈ ہاک جج ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ ان کے اوپر دباؤ ہے کہ کیس فیصلہ جلدی کرنا ہے. تو کیا نفسیاتی طور پہ کیا سوچ ہوگی ایک سائل کی ایڈ ہاک ججوں کے سامنے اپنا کیس لگوانے پر؟ میرے خیال سے ساحل بیچارے کو تو پتہ بھی نہیں ہے تو کون ایڈ ہاک جج ہے اور کون مستقل جج ہے. 17 ججز جو سپریم کورٹ میں بیٹھتے ہیں، جو بعد میں پتہ لگ جائے گا بعد میں تو جو بھی ہوگا. لیکن یہ دونوں ججز جو ہیں وہ کرمنل کیسز یا فوجداری کیسز کے ماہر ہیں. خاص طور پر جسٹس سردار طارق مسعود، ان کی ایک بڑی لیگل انڈرسٹینڈنگ ہے. بڑے طویل عرصے انہوں نے فوجداری کیسز لڑے. پھر اس کے بعد وہ سپریم کورٹ کے جج بھی جب بنے تب بھی ان کے پاس ذرا فوجداری کیسز لگتے تھے. تو سابق چیف جسٹس جو ہیں آصف سعید کھوسہ، ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد یہی ایک جج تھے جو سپریم کورٹ میں فوجداری کیسز کو دیکھتے تھے. تو اب ان کو لانے کا مقصد تو بظاہر یہی بتایا گیا. اب ہم کسی کی نیت پہ اگر شک نہ کریں تو جو بتایا گیا تھا اسی مقصد کے حصول کے لیے اگر یہ 58,000 کیس نہیں بھی سن سکتے تو ظاہری بات ہے کوئی 1,000-2,000 کیسز اپنے اگر جب تک یہ ہیں یہ پینڈنسی کم کر دیں، ختم کر دیں تو بہتر رہے گا. کیونکہ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ ماضی میں ایڈ ہاک ججز جو لائے گئے تھے، جسٹس خلیل الرحمان رمدے 11-12 میں ان کو ہم نے دیکھا وہ زیادہ تر بیٹھے رہتے تھے. چیف جسٹس افتخار چودھری جو اس وقت کے تھے ان کے ساتھ بینچ میں 3 رکنی بینچ میں وہ سب سے جونیئر جج بن گئے تھے. پھر رحمت حسین جعفری اس وقت ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو لایا گیا تھا. لیکن ابھی ایک طویل عرصے بعد اس طرح کا یہ تجربہ کیا گیا ہے اور یہ تجربہ جو ہے وہ اس نام پہ کیا گیا کہ پینڈنسی بہت زیادہ ہے، کیسز بہت زیادہ پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں. تو جو آپ نے عام سائل کی بات کی، عام سائل بیچارہ کہتا ہے کسی طریقے سے میرا کیس جو ہے سپریم کورٹ سن ہی لے ایک بار. یعنی ایسے کیسز میں جو 20 سال سے پڑے ہوئے ہیں. ایک تو فوجداری کی ہم بات کر رہے ہیں، فوجداری کے علاوہ جو دیوانی مقدمات ہیں، سول مقدمات ہیں، بہت سے لوگوں کے 25 سال سے کیس پڑے ہوئے ہیں، ان کی باری نہیں آئی. اب 58,000 میں ایسے بہت سے کیسز ہوں گے، ہزاروں ایسے کیسز ہوں گے جن میں سے جو اصل مدعی ہیں وہ دنیا سے چلے گئے ہوں گے، ان کی دوسری نسل دیکھ رہی ہوگی اس کیسز کو. اچھا، میرے نزدیک ثاقب اور وحید میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 2 جو ایڈ ہاک معزز ججز ہیں انہوں نے ایک طویل عرصہ ہائی کورٹوں میں گزارا ہے، سپریم کورٹ میں گزارا ہے. اور سوال یہ بھی ہونا چاہیے نا کہ اس حوالے سے بھی کوئی اعداد و شمار آنے چاہیے کہ جب ریٹائرمنٹ سے پہلے ان ججز کی کوئی کارکردگی سامنے آنی چاہیے کہ ایک جج نے ہائی کورٹ میں کتنے فیصلے لکھے ہیں، کتنے کیسز ڈیسائیڈ کیے ہیں کسی بینچ میں بیٹھ کے یا سنگل جج کے طور پہ. یہ تمام کارکردگی لوگوں کے سامنے آنی چاہیے. اب اس مسئلے کا یہ حل تو نہیں ہے کہ 58,000 کیسز سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہو گئے ہیں اور آپ ایڈ ہاک جج لگا کے لوگوں کی جیب سے ہی ٹیکس کا پیسہ نکال کے آپ انہیں ڈبل تنخواہیں دے رہے ہیں، پینشن بھی دے رہے ہیں، تنخواہ بھی دے رہے ہیں، اور پھر آپ لوگوں کو دلاسا دے رہے ہیں کہ اب یہ کیسز آپ کے جلد سنے جائیں گے اور آپ کو انصاف ملے گا.
تو میرے خیال میں کچھ احتساب بھی ہونا چاہیے. یہ کافی نہیں ہے کہ آپ ایڈ-ہاک ججز لگا دیں, مرضی ہے تو 2 لگا دیں, 4 لگا دیں, 5 لگا دیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ پہلی بار میں سمجھتا ہوں تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ ایڈ-ہاک ججز کا ایک الگ سے بینچ بنا دیا گیا ہے. تو میں پھر یہ کہوں گا کہ یقینی طور پہ ان دونوں ججز پہ, معزز ججز پہ ایک دباؤ ہوگا. ایک تو عمر کا تقاضا ہے, اور دوسرا جب ایک سپریم کورٹ سے جج ریٹائر ہو جاتا ہے تو وہ ذہنی طور پہ بھی ریٹائر ہو جاتا ہے. اب اسی عمر کے ان کے ساتھی ججز جو ہیں وہ باغبانی کر رہے ہیں, وہ پھول لگا رہے ہیں, پودے لگا رہے ہیں, واک کر رہے ہیں, اپنی پینشن کو انجوائے کر رہے ہیں. تو کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ سپریم کورٹ میں آپ ججوں کی تو ایڈ-ہاک جج لگا کے تعداد بڑھا دیتے ہیں, مگر ثاقب بشیر صاحب لاہور ہائی کورٹ میں آپ مجھے بتائیں کہ کل 60 یا 62 ہائی کورٹ کے ججوں کی آئینی طور پہ ان کی تعداد ہے, تو اس میں کتنے جو ہیں وہ 36 کے قریب تعینات ہیں, اور باقی تمام جو ہیں تقریباً 25-26 جو ہے, تقریباً 25-26 ججز جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں لگانے والے ہیں. 2 ججز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگانے والے ہیں. کوئی 8-10 ججز جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ میں بھی ابھی لگانے والے ہیں, اور سندھ ہائی کورٹ میں بھی کچھ ججز جو ہے وہ ابھی لگانے والے ہیں. تو اوورآل جو ہے وہ بجائے اس کے کہ اس پہ بھی فوکس کرنا چاہیے کہ وہ جو ججز کی خالی ہیں وہ ججز لگنے چاہیے ان کے حوالے سے, کیونکہ پینڈنسی پھر وہاں پہ بھی بڑھ رہی ہے نا, کہ جہاں پہ اگر 60 جج ہیں تو 35 جو ہے وہ کام کر رہے ہیں, تو باقی کہاں جا رہے ہیں. تو اسی طرح باقی عدالتوں میں بھی اسی طرح ہی ہے. ایک چیز میں ایڈ کروں گا جو ایڈ-ہاک ججز کے حوالے سے, ایڈ-ہاک جو ججز ہیں وہ ایک ریٹائرمنٹ کے پر ایک جج چلا جاتا ہے, اس نے ریٹائرمنٹ کی وہ ایج گزارنا شروع کر دی, اس کے 2-4 مہینے 6 مہینے یا سال گزر گیا, تو اس کے سسٹم سے سٹیک بھی ختم ہو جاتے ہیں. جب وہ بطور سٹنگ جج ہوتا ہے تو اس کی سچویشن اور ہوتی ہے, صورتحال اس کی سوچ کا اینگل اور ہوتا ہے. اب تو ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ ریٹائرڈ جو ہے وہ ایک عمر آپ گزار رہے ہیں, تو چلیں جج بن کے گزار لیں گے. بالکل یہ ویسے ہی ہے جیسے ہم کسی اگر باربر شاپ میں جائیں تو جو نوجوان ہیئر سٹائلسٹ ہوتا ہے وہ بڑی محنت کرتا ہے, لیکن جو بزرگ ہیئر سٹائلسٹ ہوتے ہیں وہ بس جس طرح کینچی چلاتے ہیں, آپ کو اندازہ ہو گئی. وحید مراد صاحب, آخر میں یہ جاننا چاہوں گا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 2 ایڈ-ہاک ججز تو لگا کے کیس کی پینڈنسی 1000-2000 اگر کم بھی کر دیں گے تو کم از کم وہ یہ کہنے کی پوزیشن میں ہوں گے کہ میرے دور میں تو پینڈنسی جو ہے وہ 58,000 سے 56,000 پہ آ گئی. تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک جینوئن کوشش ہے سائلین کے مسائل حل کرنے کی, یا یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جاتے جاتے تھوڑا سا کریڈٹ لینا چاہ رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ مقدمے کہیں 60,000 کا لمٹ ٹپ نہ جائیں؟ ایک لحاظ سے تو یہ اس سے پہلے بھی یہی کوشش کرتے رہے ہیں جو چیف جسٹس صاحبان گزرے ہیں, ان کا بھی یہ تھا کہ آخر میں جاتے ہوئے وہ اپنے جب آخری تقریر کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ جب میں آیا تھا تو اتنی تھی, یا اس سال ہر سال وہ جاری کرتے ہیں اعداد و شمار بھی پاکستان کی سپریم کورٹ کہ اس سال کے شروع میں جوڈیشل ایئر کے اتنے مقدمات تھے اور اتنے نئے آئے اور اتنے ہم نے ڈسپوز آف کیے اور اب اتنے رہ گئے. تو یہ تعداد یا شمار کرنے سے بہتر یہ ہے کہ جتنے کیسز اگر فائل ہو رہے ہیں تو اس حساب سے آپ پینڈنسی نہ ہونے دیں. اور جو جج ظاہری بات ہے ملینز میں تنخواہ لے رہے ہیں, تو اگر آپ ایک کیس اس سے نہیں سن رہے کہ آپ کی گرمیوں کی چھٹیاں ہو رہی ہیں, سردیوں کی چھٹیاں ہو رہی ہیں, ہماری مصیبت یہ ہے کہ ہم اسی کالونیل دور میں اب بھی رہ رہے ہیں کہ جو برٹش راج نے یہاں پر بنایا تھا پاکستان کی فوج کے لیے بھی, اور عدلیہ بھی اسی پیٹرن پہ چل رہی ہے کہ جی وہ گرمیوں کی چھٹیاں اور سردیوں کی چھٹیاں. بھئی گرمیوں اور سردیوں کی چھٹیاں اب اس ملک میں آپ برٹش تو نہیں کہ واپس جا رہے ہیں اپنے اس میں, یہ تو اس دور کا وہ تھا. آپ کچھ نیا وہ بنائیں. چلو جس طرح اسکول کی چھٹیاں ہوتی ہیں, اسکول کی چھٹیاں مہینے میں اگر مہینہ کرتے ہیں بچے تو آپ 15 دن کر لیں, اور ویسے بھی 2 دن جب آپ کی ہفتے میں چھٹیاں ہیں تو اس حساب کو دیکھ لیں. اور پھر یہ اگر 17 آئین میں دیے گئے ہیں ججز ہیں, یہ اگر 17 آپ سیاسی مقدمات کو نکال کے دیکھیں, وہ کیسز جو رپورٹ نہیں ہوتے اس کو اگر بر وقت لگایا جائے اور بر وقت سنا جائے, اور ان کیسز میں ہوتا یہ ہے کہ وہاں ریمارکس بھی آپ کو نہیں دینے پڑتے, آپ کو ٹو دی پوائنٹ چلنا پڑتا ہے, لا اور کانسٹیٹیوشن کو دیکھنا پڑتا ہے, تو آپ فوری طور پر کو حل کر سکتے ہیں, ختم کر سکتے ہیں معاملات کو. تو میرے خیال سے گننے کے بجائے یہ ہے کہ کام پہ توجہ دی جائے تو لوگوں کو بہت سے مسائل لوں گے اور پینڈنسی حل ہو جائے گی. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ یہ 2 ایڈ-ہاک ججز لگنا جو ہیں اس سے سائلین کے مسائل بظاہر حل نہیں ہوں گے. ہاں, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں جو ازل سے اپنا پروفائل بہتر کرنے کی کوشش میں ہیں, ان کے پروفائل میں یہ آ جائے گا
کہ جب چیف صاحب آئے تھے تو 56,000 کیسز تھے اور جب گئے تو بھی 56,000 کیسز ہوں گے, یا اگر ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہوں, یا 55,000 ہو جائیں گے. تو اصل چیز ہے کہ ہائی کورٹوں میں بھی جو ججز کے قانون کے مطابق سینکشن تعداد ہے اس کو بھی فل کیا جانا چاہیے. اور ہائی کورٹوں میں جو ویکینسیاں خالی رکھی جاتی ہیں اس کے بارے میں ایک بڑا ہی اسٹرانگ یہ پرسیپشن ہے کہ وہ وکیلوں کو دانہ ڈالنے کے لیے خالی رکھی جاتی ہیں. چیف جسٹس ہائی کورٹ کا جو ہے وہ تمام ویکینسیاں اس لیے نہیں فل کرتا کہ پھر وکیلوں کو دانہ نہیں ڈالا جا سکتا. ہر وکیل کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو 25-26 لاہور ہائی کورٹ میں خالی ہیں, یہ 8-10 جو ہیں وہ پشاور ہائی کورٹ میں یا بلوچستان ہائی کورٹ میں 2-3 خالی ہیں, یا سندھ ہائی کورٹ میں. تو ہر وکیل سوچتا رہتا ہے کہ چیف جسٹس کو ناراض نہیں کرنا, ہو سکتا ہے میری باری آ جائے اور یہ خالی اسامی میں میرا کوڑا نکل آئے. تو یہ چیزیں بند ہونی چاہیے, اور جب تک سائلین کو ضلعی عدلیہ کے لیول پہ انصاف نہیں ملتا تو اس وقت تک سپریم کورٹ میں 3 یا 4 ایڈ ججز لگا دینے سے چیف جسٹس کی الوداعی تقریر تو بہتر ہو سکتی ہے, لیکن جو عوام ہے ضلعی سطح پہ, ڈسٹرکٹ جوڈیشری اور ہائی کورٹ کی سطح پہ اس کو فوری انصاف نہیں مل سکتا. میرے خیال میں ہم نے بہت بات کر لی ایڈ ہاک ججز کی. ہم نے بھی اپنا ہی ایک ایڈ ہاک ججز کا بینچ بنایا ہوا ہے ادھر. ہمارے برتن بھی جو ہے نا وہ الگ ہی ہوتے ہیں, بہرحال کوئی ایسی بات نہیں ہے. دوسرا مسئلہ سپریم جوڈیشل کونسل کا ہے. تو ثاقب بشیر صاحب, یہ سپریم جوڈیشل کونسل کو متحرک کیے جانے کی جو خبر ہے, تو یہ چھٹیوں کے اندر چیف جسٹس قاضی فائزہ سپریم جوڈیشل کونسل کو کیسے متحرک کر پائیں گے؟ کیونکہ میرے خیال میں 2 سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, اگر یہ اویلیبل نہیں ہے تو کیا کہتے ہیں آئین پر نیکسٹ سینئر جج جو ہے اس کا حصہ ہو جاتا ہے کیا, یا ان کے بغیر نہیں ہو سکتا؟ یا اگر چیف جسٹس قاضی فائزہ زبردستی جوڈیشل کونسل کی کارروائی چلاتے ہیں اور ساری انکوائریاں مارک کر دیتے ہیں, تو یہ انکوائریاں وہ خود کریں گے یا جسٹس منیب اختر کو دیں گے, جسٹس منصور علی شاہ کو دیں گے, اور خاص طور پہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خلاف جو شکایات آئی ہیں؟ جی بالکل, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ خبر جو ہے وہ کل ہمارے دوست میاں عقیل افضل انہوں نے دی کہ جو منگا لیا ہے, ریکارڈ منگوایا ہے چیف جسٹس نے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں کتنی کمپلینٹس جو ہے وہ آ چکی ہیں, اور اس حوالے سے اب 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو ان کو انکوائری مارک ہونی ہے مختلف ججز کو, سپریم کورٹ کو. اس میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز ہیں, جسٹس بابر ستار ہیں, جسٹس طارق محمود جہانگیری ہیں, جسٹس ارباب ہیں, اور جسٹس بابر اس کے علاوہ جسٹس محسن اختر کیانی ہیں, چیف جسٹس عامر فاروق. 4 وہ ججز ہیں جو 6 ججز کے جنہوں نے خط لکھا ان میں سے ہیں, اور چیف جسٹس عامر فاروق جو ہے وہ 5 تو ہو گئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے. پھر ملک شہزاد احمد خان صاحب ہیں, ان کے خلاف بھی کمپلینٹ. تو یہ ریسنٹ پاسٹ میں یہ کمپلینٹس جو ہے وہ آئی ہیں. اس میں جو ایک بینچ کے معزز ممبر ہیں جسٹس منیب اختر, ان کے حوالے سے یہ بتایا جاتا ہے کہ شاید وہ اگست میں بھی اویلیبل نہیں ہوں گے. اب اس جو ہے وہ اویلیبلٹی نہ ہونا ان کو, اس کو اس طرح نہیں دیکھا جا سکتا کہ جس طرح آپ سپٹمبر, اکتوبر, نومبر روٹین میں آپ دیکھتے ہیں کہ روٹین میں اکتوبر میں جو ہے وہ اگر جو ہے وہ ایک جج جو ہے وہ چھٹی پہ چلا گیا ہے تو اس کی جگہ تو آپ دوسرا لگا لیں گے, لیکن چھٹیوں میں میرا نہیں خیال کہ آپ جو ہے وہ اس کو کراس کریں گے, کیونکہ چھٹیاں تو پھر بھی ہم مانے نہ مانے وہ سپریم کورٹ کے ان رولز میں لکھا ہوا ہے کہ یہ چھٹیاں ہونی ہی ہونی ہیں, اور وہ بھی انہوں نے 2 ماہ سے 1 ماہ کی, اور وہ 1 ماہ جو چھٹیاں 3 ماہ سی تو 2 ماہ کی, تو وہ چل رہی ہیں چھٹیاں. تو میرا نہیں خیال کہ ان کی غیر موجودگی میں جو سیکنڈ جو اس کا آپشن ہوگا جو سینئر جج ہوں گے وہ بٹھایا جائے گا, یہ تو نہیں ہو سکے گا. اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر سپریم جوڈیشل کونسل, اس کا مطلب یہ ہے پھر ایک اور بات ہے کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں ان کے خلاف بھی ایک کمپلینٹ ہے, اور 4 جو ججز ہیں ان کے خلاف بھی کمپلینٹ ہے. اب جو 4 ججز میں سے کسی کی ٹیک اپ ہوتی ہے تو پھر چیف جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہے وہ کیا اس میں بیٹھیں گے, کیونکہ انہوں نے ان 4 ججز نے سپریم جوڈیشل کونسل کو جو خط لکھا تھا وہ خط میں بنیادی طور پر جو پوائنٹس تھے وہ چیف جسٹس کے خلاف بھی جا رہی تھی چیزیں کہ ہم نے ان کو بتایا, انہوں نے کیا نہیں ہے, تو کیا یہ بیٹھیں گے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس سے بظاہر جو کیلکولیشن میں نے کی ہے وہ لگتا ایسے ہے کہ سپٹمبر سے پہلے یہ بھی ممکن نہیں ہے, جس طرح مخصوص نشستوں کی نظر ثانی جو ہے سپٹمبر سے پہلے ممکن نہیں ہے. اچھا وحید مراد صاحب, بڑی عجیب سی بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے خط لکھا اور بڑے بھیانک انکشافات کیے, خفیہ اداروں پہ الزامات لگائے, اہل خانہ پر تشدد کے الزامات ہیں, اپنے بیڈ روموں میں, ججوں کے گھروں میں خفیہ کیمرے کے انکشافات ہوئے, اور بہت ساری کارروائیاں. اور پھر ملک شہزاد احمد چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے جو اپنے ایک انسداد دہشت گردی عدالت جج سرگودا کے جج کے واقعات سنائے, بڑے خوفناک ہیں. ان ججوں کی شکایات پہ تو
सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कोई नोटिस नहीं लिया, हालांकि वो 6 जजों ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को मुखातब किया था वो ख़त, मगर आम लोगों की शिकायत इन जजों के ख़िलाफ़ जो हैं वो एकदम से टेकअप होना शुरू हो जाएंगी। तो आपको नहीं लगता कि ये एक किस्म का सवाल पैदा होगा कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा अदलिया के बाप होते हुए अपने जजों को तो शिकायत के ऊपर तो तजावीज़ मांगते फिरते हैं, मगर शहरियाँ पता नहीं वो शहरी भी किसके हैं, प्रॉक्सी हैं, क्या हैं, उनकी दरख्वास्त के ऊपर बड़े मुतहरक हो गए हैं जी जुडिशल काउंसिल इंक्वायरी करेगी, उनको प्रोसेस करेगी। ये अजीब बात नहीं है, तजाद नहीं है ये? उसूली तौर पर तो जो चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा का जो प्रोफाइल था या जो उनकी शख्सियत थी या है, या जिस तरह वो जब चीफ़ जस्टिस नहीं बने थे तो तब वो जो कवायद रूल्स के बिल्कुल वो एक सीधी लकीर पर या सीधी लाइन में वो जा रहे थे। जो उनका अपना कहना था, जो हमने उनको कोर्ट में कहते हुए देखा सुना, और फिर जिस तरह उन्होंने खतूत लिखे, तो उस उसूल को मद्देनज़र रखते हुए और कवायद को मद्देनज़र रखते हुए, और वैसे ही एक जो कानून है या कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो उसकी वो दी हुई हैं चीज़ें, लिमिटेशन या जो प्रोसीजर दिया हुआ है, तो फौरी तौर पर जैसे ही वो ख़त आया था तो सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को बैठना चाहिए था। ये जो कहते हैं ना लोग कि बस जी इसमें गुंजाइश कहाँ है, इसकी फ़लाँ कहाँ है, भाई जब आपकी सुपीरियर जुडिशरी का मसला है, आपको 5, 6, 4, 1, 2 कोई भी हाई कोर्ट का जज ख़त लिख रहा है और इसमें एक चीफ जस्टिस को नॉमिनेट किया गया है, उन पे इल्ज़ाम है जी, तो आपको फौरी तौर पर ये जो एक शक है या एक साया पड़ रहा है शक का आपके एक सिस्टम पे और हायर जुडिशरी पे, तो उसको ख़त्म करने के लिए आम लोगों के सामने, जो आम लोग इतनी उसमें नहीं जाते कि ये आइन में गुंजाइश है या नहीं है, या उसकी रूल्स में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ये हो सकता है ख़त लिखा जा सकता है, नहीं लिखा सकता, आप बैठें, आपके जो भी वो है अटॉर्नी जनरल को बुलाएं और ये ख़त आप उनके सामने रखें, और फिर उसमें से एक एक करके आप जजेस को बुला लें जिसको वो जो शिकायत है, और जो आप बाद में ओपन कोर्ट में कहते हैं कि एविडेंस नहीं है, ये नहीं है, बजाय ये कि आप उनको घर पे बुलाते या उनसे अलग अलग मिलते, आप उसको उसी वक्त हल करते। फिर इस तरह का जो लोअर जुडिशरी का आपने कहा कि जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को ख़त लिखा था सरगोदा के जज ने, तो उसमें जो हुआ तो उस वक्त भी बाद में हाई कोर्ट ने उस पर फैसला दिया, उसमें फिर डायरेक्शन दी वज़ीर-ए-आज़म को कि किसी भी किस्म का कोई भी बंदा जो है वो रब्ता ना करे किसी भी जज के साथ। तो ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ज़रिए अगर उस वक्त हाई कोर्ट के जजों के ख़त पे ये कर लिया जाता, उसी उसूल के तहत जो उसूल चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपनी पूरी जो प्रैक्टिस रही है उनके बतौर जज उसमें मुरतब किए थे, या जिस पे उन खतूत में हमें नज़र आते हैं जो उस वक्त के चीफ जस्टिस साहिबान को लिखे गए या रजिस्ट्रार ऑफिस को लिखे गए, तो मेरे ख्याल से ये मामला यहाँ तक ना आता और हम यहाँ पर आज डिस्कस ना कर रहे होते इसको, उसी वक्त हल हो जाता। ये आपने बड़ी इम्पोर्टेंट बात की है, मगर ये भी मैं बताता चलूँ कि ख़ुद अब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा जो हैं अपनी ही सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के कटहरे में भी खड़े कर दिए गए हैं, और उसकी वजह वो रेफरेंस है जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और लीडर ऑफ अपोजिशन उमर अयूब ने दायर किया है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक के ख़िलाफ़, और बल्कि माजरत के साथ आमिर फ़ारूक के ख़िलाफ़ भी हुआ है, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर ख़ास तौर पे सिकंदर सुल्तान राजा जो उनके ख़िलाफ़ दायर हुआ है, उस रेफरेंस के अंदर खुद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सरबराह चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को कटहरे में खड़ा कर दिया गया है, और ख़ास तौर पे इस वजह से कि रावलपिंडी के एक साबिक़ कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा हैं, उन्होंने जो एकदम से इंकशाफ किया था एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि रावलपिंडी डिवीज़न में 13 में से 11 सीटों पर उन्होंने इलेक्शन में धांधली करवाई और 70 हज़ार लीड से हारने वाले नून लीग के उम्मीदवारों को कामयाब करार दिया जालसाजी करके, जाली वोटें डाल के। और उसमें उन्होंने लियाकत अली चट्ठा ने ये भी एक वीडियो इंटरव्यू में ये कह दिया था कि इस सारी धांधली के ज़िम्मेदार चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और जो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा हैं। अब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने भी वीडियो पे आके इस इल्ज़ाम की तरदीद तो कर दी थी हमारे कुछ कोर्ट रिपोर्टर्स की वीडियो पे आके, मगर अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के ख़िलाफ़ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में टेकअप होता है, तो क्या चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा उस रेफरेंस की समाअत के लिए जुडिशल काउंसिल की सरबराही करने की पोजीशन में होंगे? आप क्या कहेंगे, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है इसमें चीफ जस्टिस की क्या पोजीशन होगी? नहीं, पोजीशन डेफिनेटली वो उनका जो है वो नाम लिखा हुआ है, एक एलिगेशन है, इल्ज़ाम है
اس کو ابھی دیکھنا ہے سپریم جوڈیشل کونسل نے، لیکن ان کو یقینی طور پر جب جو کمپلیننٹ ہیں جب ان کے سامنے جائیں گے، جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں یا الزام لگا رہے ہیں، تو وہ پھر اس پوائنٹ کو تو ریز کر سکتے ہیں، اور یہ پوائنٹ اگر ریز ہوا تو پھر انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ اب ایس جے سی میں بیٹھیں گے یا نہیں بیٹھیں گے. جس طرح چیف جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں وہ بیٹھیں گے یا نہیں بیٹھیں گے. ایک چیز میں یہاں پہ ایڈ کر دوں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے حوالے سے، کہ 4 ججز کے خلاف جو ہے وہ کمپلینٹس آ چکی ہیں. ان 4 ججز یا 6 ججز کے معاملات جب گئے تھے سپریم کورٹ میں، اگر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنی پوری جوڈیشری کے ساتھ فل فلیج جو ہے وہ کھڑے ہوتے اور کلیئر سٹانس لیتے، تو میرا یہ خیال ہے کہ نوبت شاید یہاں تک نہ آتی. لیکن نوبت جو ہے وہ آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ کیا جو ہے وہ چل رہا ہوتا ہے، اور چیزیں جو ہے وہ اس طرح ٹھیک نہیں ہوئیں جس طرح ہونی چاہیے تھیں. اچھا جی، اب تیسرا اہم ایشو الیکشن ٹرائبونل کا ہے، اور یہ وہ الیکشن ٹرائبونل ہیں جو الیکشن کے قانون کے تحت ہر الیکشن کے فوراً بعد بنائے جاتے ہیں تاکہ جو بھی شکایات ہیں وہ ان ٹرائبونل کے سامنے سنی جائیں. سب سے بڑی شکایت پاکستان تحریک انصاف کے ان تمام امیدواروں کو تھی جن کو مبینہ طور پہ ہرایا گیا تھا فارم 47 کے ذریعے، جبکہ فارم 45 جو ان کے پاس تھا اس کے مطابق وہ اپنے اپنے حلقوں میں جیتے ہوئے تھے. اب پنجاب کے اندر چیف الیکشن کمشنر نے نئی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم سے مشاورت کی، اور جسٹس عالیہ نیلم نے انہی 8 ججوں کو نامزد کر دیا جن 8 ججوں کو ملک شہزاد احمد ان کے پیش رو جو چیف جسٹس سے انہوں نے نامزد کیا تھا، اور جس پہ چیف الیکشن کمشنر کو اعتراض تھا، اور اسی وجہ سے وہ سپریم کورٹ میں بھی آئے اور سپریم کورٹ میں یہ معاملہ پینڈنگ ہے. جبکہ دوسری طرف اسلام آباد میں جو 3 حلقے ہیں نون لیگ کے امیدوار کامیاب قرار دیے گئے، ان کے خلاف پی ٹی آئی نے جب اسلام آباد کے جسٹس طارق محمود جہانگیری، جن کو خود چیف جسٹس عامر فاروق نے بطور الیکشن ٹرائبونل تقرری کی تھی، ان کے سامنے درخواست دی، انہوں نے جب کارروائی شروع کی تو ان کے خلاف پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریٹ چلی گئی، اور الیکشن کمیشن نے بھی جو ہے ان سے وہ تمام مقدمات لے کے جو پارلیمنٹ کا نیا منظور شدہ ایک قانون تھا اس کے تحت ریٹائرڈ ہائی کورٹ کے جج کے پاس وہ مقدمات منتقل کر دیے گئے تھے، جس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو روک دیا، مگر اب یہ فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. تو کوئکلی ثاقب مجھے بتائیں گے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو نون لیگ کے 3 حلقے ہیں اسلام آباد کے حوالے سے جس قانون کو چیلنج کیا گیا تھا، آرڈیننس کو چیلنج کیا گیا تھا، اب فیصلہ کس چیز پہ محفوظ ہوا ہے؟ جو پارلیمنٹ نے قانون پاس کیا ہے اس کے اوپر محفوظ ہوا ہے، یا جو آرڈیننس کے خلاف کارروائی چل رہی تھی اس کے اوپر محفوظ ہوا ہے؟ آرڈیننس جب آیا تھا تو اس وقت 10 جون کو الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا کہ جسٹس جہانگیری کے جو ٹرائبونل ہے اس کو تبدیل کر رہے ہیں، تو اس کو چیلنج کیا گیا تھا. اس پہ فیصلہ محفوظ ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کا ٹرائبونل تبدیل کرنے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رہنا ہے یا اس فیصلے کو کالعدم ہونا ہے. یہ 2 ہی چیزیں اس میں طے ہونی ہیں. جو دوسرا ایکٹ ہے، جو اب پہلے آرڈیننس تھا پھر ایکٹ بن چکا ہے، اس ایکٹ کو الگ سے چیلنج کیا گیا، وہ کارروائی الگ سے ہونی ہے. ابھی اس پہ آرگومنٹس نہیں ہوئے، اس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ لارجر بینچ بنے گا، لارجر بینچ جو ہے وہ. اور لاہور ہائی کورٹ کے جو 8 ججز ہیں انہوں نے بھی کام نہیں شروع کیا الیکشن ٹرائبونل میں؟ نہیں، کام شروع کیا. اسلام آباد کے ٹرائبونل بھی کام روک چکے ہیں اور لاہور ہائی کورٹ کے بھی کام روک چکا ہے. اور جو سپریم کورٹ میں معاملہ پینڈنگ ہے، سپریم کورٹ نے کیونکہ اسٹے دیا ہوا ہے اور کیونکہ انہوں نے ٹائم دیا تھا کہ وہ جو ہے وہ میننگ فل کنسلٹیشن کر لیں چیف الیکشن کمشنر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، لیکن وہ بھی ہو چکی. ابھی جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ بال سپریم کورٹ کے پاس ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ، کیونکہ الیکشن ایکٹ کے تحت یہ بھی ہے کہ الیکشن پٹیشن 180 دن میں ڈیسائیڈ ہونی ہے، تو وہ 180 دن جو ہے وہ اب اس میں سپریم کورٹ بھی انوالو ہے. تو اگر وہ لنگر آن ہوتا جائے گا، پہلے ہی 8 فروری الیکشن پر بہت زیادہ سوالات ہیں، تو وہ میرا خیال ہے پھر اب جو ابھی فیصلہ آنا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے. اگر فرض کریں یہ فیصلہ آتا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ درست نہیں تھا اور جو ٹرائبونل یہی کام کرے گا، تو میرا خیال ہے یہ بھی چیلنج ہو جائے گا. اگر انہوں نے کہا کہ نہیں فیصلہ درست تھا، پھر بھی چیلنج سپریم کورٹ میں، بال پھر بھی سپریم کورٹ جانی ہے. بہرحال جی، میرے خیال میں مقصود نشستوں کے حوالے سے جو تفصیلی فیصلہ آنا ہے، اگر وہ آ گیا نا تو یہ سارے فیصلے اسی میں حل ہو جائیں گے، اور ہونے بھی چاہیے میرے خیال میں. بہرحال بھائی مراد، آپ کو کیا لگتا ہے کہ دیکھیں یہ 45 والا کام تو رک گیا اور 47 والی ٹرین چھکا چھک چلی جا رہی ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ افسوسناک ہی صورتحال ہے. دیکھیں کہ 6 مہینے یعنی ہونے لگے ہیں، 8-10 دن بعد 6 ماہ ہو جائیں گے. 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا، اور اس کے بعد اگر ایک بندے کو یہ ہے کہ وہ جیتا ہوا ہے اور وہ اس کو ہرایا گیا اور وہ اس کے لیے پھر کہاں جائے گا؟ الیکشن کمیشن جائے گا، الیکشن کمیشن کے بعد وہ ٹریبونل میں جائے گا، ٹریبونل کے بعد وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ. اب اگر
6 माह बाद ये तक फैसला नहीं हो रहा कि जो ट्रिब्यूनल बनाया गया है उसने कार्रवाई तक अगर शुरू ही नहीं की, क्योंकि जब उस ट्रिब्यूनल का जज ही डिसाइड नहीं हो रहा कि रिटायर्ड जज करेगा या जो हाज़िर जज है वो करेगा, तो फिर आप देखें ना, फिर उस पर शकूक मज़ीद बढ़ेंगे। आम लोग जिस शक का इज़हार कर रहे हैं वो मज़ीद गहरा होता जाएगा और लोगों को यकीन होता जाएगा कि वाकई से कुछ ना कुछ है, दाल काली है या पूरी दाल में काला है, कुछ भी है। वजह यह है कि जब 6 महीने बाद भी किसी बंदे को ये पता नहीं चल रहा कि अभी ट्रिब्यूनल ने कार्रवाई नहीं शुरू की, बहुत से लोगों ने मायूस हो के वो बैठ गए कि भाई हमने जीते हुए थे, लेकिन अब चूँकि उन्होंने फ़ैसला किया हुआ है कि हमें नहीं लाना पार्लियामेंट में या नहीं आने देना, तो वो 8 फरवरी के बाद अब जुलाई ख़त्म हो रहा है, अगस्त आने वाला है और फिर अगस्त वैसे ही आज़ादी का महीने, देखते हैं क्या होता है। ये अगर 5 अगस्त भी आ रहा है 5 अगस्त भी आ रहा है, 1 साल मुकम्मल। इसमें एक चीज़ मैं ऐड कर दूं, सुप्रीम कोर्ट में भी मामला है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामला है, तो अब एक चीज़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट को भी ये देखनी चाहिए कि 8 फरवरी पहले ही सवालिया निशान है। फिर वही हुकूमत, वो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी आता है कि इन्होंने लेजिस्लेशन की थी कि सिटिंग जजेस जो है वो ट्रिब्यूनल होंगे, और जब इलेक्शन के बाद इन्होंने देखा कि ये मामलात नहीं चलेंगे, हमारे तो बहुत सारे जो है वो स्टेक्स जो है वो लग जाए, वो इशू हो जाएगा, तो उन्होंने कहा कि रिटायर्ड जज और ट्रिब्यूनल लगा देते। ये कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी देखना चाहिए कि 8 फरवरी को जो कानून था उसी कानून के तहत जो है वो ट्रिब्यूनल बनने चाहिए थे, लेकिन हुकूमत ने एक्ट बना लिया और नई कानून साजी कर ली है। बहरहाल जी, हुकूमत तो शहबाज स्पीड की है, मगर इंसाफ जो है वो शायद शहबाज स्पीड पे नहीं मिल सकता, और हुकूमत ने जो भी कानून साजी की है वो अपने मकसद में कामयाब हो गई है। शायद वो कभी चाहती नहीं थी कि फॉर्म 45 के हवाले से जो शिकायत हैं उनका कभी भी कोई फ़ैसला हो, तो इसलिए उन्होंने ऐसी कानून साजी कर दी कि लोग उस कानून साजी की ट्रक की बत्ती के पीछे चल पड़े, और जो असल फॉर्म 45 है वो अभी भी अदालतों में ही है, और उसके बारे में आज तक आवाम को नहीं पता कि फॉर्म 45 सही था या फॉर्म 47 सही था। तो अब चलते हैं, दूसरा अहम मसला है। पेशावर हाई कोर्ट से चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने ख़त लिख के कहा है कि जी अदालती कमीशन बनाए जाएँ 9 मई के वाक़यात के हवाले से। तो साकिब बशीर, पहले तो ये बताएं कि क्या पेशावर हाई कोर्ट अगर कोई जज मुकर्रर कर देती है हाई कोर्ट का, तो क्या वो अदालती कमीशन काम कर सकेगा? क्योंकि ज़ाहिर बात है 9 मई के वाक़यात हैं, फ़ौजी तनसीबात हैं, और क्या पेशावर हाई कोर्ट का कोई जज किसी वजारत दिफा को या फ़ौजी हुकाम से शवाहिद मांग सकता है, CCTV मांग सकता है, फ़ौजी जो सिक्योरिटी के एहलकार हैं, एजेंसियों के एहलकार हैं, उन्हें तलब करके उनके बयान रिकॉर्ड कर सकता है? कानून के मुताबिक तो ये सब कुछ वो कर सकता है, लेकिन क्या अमली तौर पे पेशावर हाई कोर्ट के किसी जज के लिए ऐसा करना मुमकिन होगा? और अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर वो अदालती कमीशन क्या करेगा? पहली बात तो ये है कि इसकी जुरिस्डिक्शन वाला मामला अभी आएगा कि जुरिस्डिक्शन सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा होगी या उससे वो जो बाहर निकलेंगे। अगर बाहर आते हैं तो पेशावर हाई कोर्ट का दायरा इख्तियार तो नहीं बनता। फिर दूसरी जो बात आपने की, वैसे तो जो पेशावर हाई कोर्ट है, लाहौर या इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, वो सेक्रेटरी दिफा को नोटिस भी करते रहते हैं, उनसे जवाब तलबी भी होती रहती है, और उनके मातहत जो इदारे हैं उनकी मुतलका रिपोर्ट्स भी, खुफिया इदारों की रिपोर्ट्स भी वो तलब करते रहते हैं। रूटीन में तो ये प्रैक्टिस है, मतलब उनका जुरिस्डिक्शन बनती है। अब अगर कमीशन बन जाता है और कमीशन भी इंक्वायरी एक्ट के तहत बनता है, तो ये देखना होगा कि अगर फ़र्ज़ करें वो खैबर पख्तूनख्वा की हद तक ही करते हैं, और जो खैबर पख्तूनख्वा में इंस्टॉलेशन पर या जो तनसीबात हैं उन पर जो अटैक्स हुए, उनकी इंक्वायरी के लिए उनको CCTV रिकॉर्ड होंगी, फिर उसमें जो वक़ूआ हुआ उससे मुतल्लिक़ बहुत सारी चीज़ें उनको कमीशन को चाहिए होंगी। वो अल्टीमेटली मेरा ख़्याल है सेक्रेटरी दिफा को ही उनको उसके ज़रिए ही ये जो है वो तलब करना पड़ेगी चीज़ें। अब देखना ये है कि इसमें DOR क्या होते हैं, कितना उसको इख्तियार दिया जाता है और किस एंगल पे वो चलते हैं। ठीक है, ये तो एक बड़ा अहम नुक्ता है, लेकिन चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा अगर ये कमीशन बनवा रहा है तो आपको लगता है कि ये कमीशन जो है अपना काम कर पाएगा, और कम से कम खैबर पख्तूनख्वा की हदूद के अंदर जो फ़ौजी हुकाम हैं वो इस तरह की अदालती तहकीकात में तावन करेंगे? मैं इसको मतीउल्लाह पॉलिटिकली देखता हूँ। आप लोग तो इसका लीगल इसका एस्पेक्ट है कि वो इंक्वायरी एक्ट के तहत बना सकते हैं और वो तलब कर सकते हैं, नहीं तलब कर सकते, वो एक लीगल इशू है। लेकिन मेरे ख़्याल से उनका जो मकसद है या उनका जो एम है या निशाना है वो ये है कि आपको याद होगा कि अली अमीन गंडापुर ने वज़ीर आला मुंतखब होने के फ़ौरन बाद कहा था, और उससे पहले वो कहते रहे थे, लेकिन इसके बाद उन्होंने ऐलान किया था कि 9 मई पे जितने भी मुकदमात यहाँ पर हमारे कारकुनों पर बने हैं वो सब हम ख़त्म करेंगे। और उस वक्त लोग पूछ रहे थे कि कैसे ख़त्म करेंगे। तो मेरे ख़्याल से उसका जो अल्टीमेट मकसद है
اس کمیشن بنانے کا، اس جوڈیشل کمیشن کے ذریعے وہ شاید یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو پی ٹی آئی کے لوگوں پر 9 مئی سے منسلک ہونے کے جو مقدمات قائم کیے گئے ہیں 9 مئی 2023 کے بعد، اس کو وہ پیش کروائیں گے. اس میں کوئی ایسی فائنڈنگ وہ دیں گے کہ یہ تمام مقدمات جو ہے پولیٹیکل موٹیویٹڈ تھے. اس میں سے وہ لوگ شاید رہ جائیں گے جو پکڑے گئے ہیں یا جو ویڈیوز میں ہیں، سی سی ٹی وی میں ہیں، جن نے پشاور میں حملے کیے، جن نے دیر میں حملے کیے، وہ جو نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ باقی لوگوں کو شاید وہ عام جو سیاسی کارکنوں پہ مقدمات بنائے گئے وہ پیش کر دیں گے. میرے خیال سے اس کا سیاسی مقصد یہ ہے. اچھا، میں اس پہ مختصر یہ کہوں گا کہ علی امین گنڈا پور خیبر پختونخوا صوبے کے چیف منسٹر ہیں، وہ چیف ایگزیکٹو ہیں، اور خیبر پختونخوا کی جو پولیس ہے وہ وزیر اعلیٰ کی ماتحت ہوتی ہے. اور یہ جو 9 مئی کے مقدمات بنے ہیں، یہ خیبر پختونخوا کی پولیس نے ایف آئی آریں کاٹی ہیں، اور خاص طور پہ جو سویلین جو عدالتوں میں مقدمات چل رہے ہیں، تو یہ قانونی طور پہ خود خیبر پختونخوا کی جو پولیس ہے، ایون کہ جو آئی جی ہے یا متعلقہ تھانے کا ایس ایچ او ہے، وہ بھی قانون کے مطابق یہ مقدمہ جب چاہے ختم کر سکتا ہے. اور یہ ایون کہ جو ہوم سیکٹری ہے خیبر پختونخوا کا، وہ بھی ایک نوٹیفیکیشن کر کے یہ قانونی طور پہ ختم کر سکتا ہے. تو اب چیف منسٹر علی امین گنڈا پور، کیونکہ وہ پی ٹی آئی کے ایک بڑے لیڈر ہیں، پی ٹی آئی کے چیف منسٹر ہیں، وہ براہ راست اپنا یہ قانونی اختیار استعمال کرنے سے ہچکچا رہے ہیں. کچھ بھی کہیں، دباؤ ہے، پریشانی ہے، خوف ہے، خدشہ ہے، لیکن بطور چیف منسٹر جو کام علی امین گنڈا پور خود کر سکتے تھے، وہ انہوں نے خیبر پختونخوا کے عوام کو اور 9 مئی کے ملزمان کو عدالتی کمیشن کی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا ہے. اور چیف منسٹر خیبر پختونخوا اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب کوئی کمیشن بنتا ہے اور جو کمیٹیاں بنتی ہیں تو خود بقول پی ٹی آئی کے بڑے لیڈران کے ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ مٹی پاؤ. تو اب علی امین گنڈا پور بھی بظاہر اس معاملے میں مٹی ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو مقدمات وہ خود ختم کر سکتے ہیں بیک جنبش قلم اپنے قانونی اختیار کے تحت، وہ اختیار وہ خود استعمال نہیں کر رہے ہیں. اب آخر میں آتے ہیں ثاقب بشیر صاحب، جو حال ہی میں تحریک لبیک پاکستان کے کچھ قائدین کی طرف سے چیف جسٹس قاضی فاضل کو دھمکیاں دی گئی، فتویٰ لگایا گیا، سر کی قیمت مقرر کی گئی. یہ بڑا ہی ایک غیر معمولی واقعہ تھا، بڑا ہی خوفناک واقعہ ہے. اور مسئلہ شاید کسی کو فیصلے سے تھا، جو کہ ہم بطور کورٹ رپورٹر میں سمجھتا ہوں اس فیصلے میں قانونی طور پہ اور آئینی طور پہ کوئی غلط بات نہیں تھی. اور اس میں جو قوانین ایف آئی آر میں جن کا اطلاق ہو سکتا تھا، چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے دیگر جو ججز تھے، صرف چیف جسٹس نہیں تھے، سپریم کورٹ کے 3 ججز تھے، انہوں نے ایگزیکٹلی جس تاریخ کو جرم ہوا مبینہ طور پہ اس تاریخ پہ جو قانون تھا اس قانون کا انہوں نے اطلاق کیا. جو بعد میں قانون میں تبدیلیاں ہوئیں اس کو ماضی کی تاریخوں سے اطلاق نہیں کیا جا سکتا تھا. تو فیصلے کی کوئی بات نہیں ہے. جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ کیسے ایک شخص ریاستی اداروں کو، آئینی اداروں کو یوں کھلے عام دھمکیاں لگا سکتا ہے. اور چیف جسٹس کے نام لے کے جو کچھ بھی کہا گیا، بظاہر تو اب حکومت نے بھی ایکشن لیا ہے اور ہمیں اطلاع ملی ہے کہ ایف آئی آر کر چکی ہیں، گرفتاریاں بھی شاید ہوئی ہیں. تو آپ کے خیال میں یہ نوبت آئی کیوں اور یہ سب کچھ ہوا کیسے؟ اصل میں پہلے جب فیصلہ آیا تھا تو اس پہ بھی اس میں نظر ثانی بھی آئی کہ اس فیصلے میں کوئی پیراگراف ہے جس پیراگراف کے حوالے سے یہ آبجیکشن تھا. پھر آپ کو پتہ ہے کہ رپورٹ جس طرح ہوا معاملہ، اس رپورٹنگ مجھے ایک بات یاد ہے کہ ہمارا ایک روزنامہ جنگ میں جو رپورٹنگ ہوئی وہ بالکل غلط تھی. اس میں یہ کہا گیا کہ وہ جو دفعات ہیں وہ قانون سے نکال دی گئی، حالانکہ وہ قانون سے نہیں، وہ ایف آئی آر میں جو دفعات لکھتے ہوتے ہیں نا، وہ ایف آئی آر میں غلط طریقے سے ڈالی گئی تھی. تو روزنامہ جنگ کی جو لیڈ سٹوری تھی اس کی وجہ سے بظاہر یہ غلط فہمی پیدا ہوئی. اور ہم خود بڑے حیران تھے کہ جس نے بھی یہ سٹوری رپورٹ کی ہے اس کو اتنی عقل تو ہونی چاہیے کہ قانون سے دفعات نہیں نکلی. جو ایف آئی آر ہوتی ہے کسی کے خلاف، اس میں کبھی کبھی ان دفعات کا صحیح یا غلط اندراج ہو جاتا ہے. اس میں جو افسوسناک پہلو اس میں نظر آیا کہ اتنی سر عام جو ہے وہ دھمکی لگانا اور قتل کی دھمکی لگانا، میرا خیال ہے بہت ہی خوفناک ایک ٹرینڈ ہے. اس کو تو گورنمنٹ کو کل ہی
टेक अप करना चाहिए था, आज का इंतज़ार करने की बजाय कि उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और उसके ऊपर जो है उसकी वजाहतें करें, क्योंकि जो जजमेंट आई है अभी, जो रिव्यू पटिशन में भी जो जजमेंट आई है उसके हवाले से एक पैराग्राफ में फिर वो कह रहे हैं कि कोई ऑब्जेक्शन है, लेकिन उस जजमेंट में बहुत क्लैरिटी भी है। अगरचे उतनी तवील जजमेंट ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने स्टेप बाय स्टेप चीज़ें क्लियर की हैं। जो ख़त्म नबूवत के हवाले से बड़ा क्लियर जो स्टांस था पहले भी आज तक जो अदालतों में फ़ैसले आते रहे हैं, वही स्टांस जो है वो रिप्रोड्यूस भी किया गया है और उसमें कोई नई चीज़ नहीं कही गई। हाँ, इसके बावजूद ये होना ये बड़ा ही अफसोसनाक है। फिर एक और जो चीज़ है कि जो हमारा मज़हब है उसके हवाले से जो कवानीन बने हुए हैं, उनकी कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन थ्रू अदालतों के ज़रिए ही होनी है। अब अदालत कोई फ़ैसला कर रही है तो उस अदालत के फ़ैसले को मतलब उसकी बुनियाद पर इस तरह की धमकी जो है वो बहुत ही बहरहाल खौफनाक ट्रेंड है कि और जो सब से बड़े जो अदालत के जो जज हैं, चीफ जस्टिस हैं, उनके लिए जो है वो इसको बहरहाल गवर्नमेंट को कानून जो रास्ता है वो खुद बनाना चाहिए कानून को इस मामले में। अच्छा वहीद मुराद साहब, आपका क्या लगता है कि जो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा हैं, जिस सिचुएशन का आप वो सामना कर रहे हैं, क्या इसकी वजह ये भी हो सकती है कि माजी में जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों को इस तरह के वाक़यात का सामना करना पड़ रहा था तो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने स्टैंड नहीं लिया, आज जब इनके अपने ऊपर बात आई है तो क्या आपका ख्याल है कि अगर उस वक्त स्टैंड ले लिया जाता तो आज किसी को ज़रूरत ना होती किसी चीफ जस्टिस को ऐसे सरेआम धमकियाँ लगाने की? मेरे ख़्याल से इसमें मसला ये है कि वो जजेस वाला मामला अलग था। चीफ जस्टिस काजी फाइज से जब इनके ख़िलाफ़ अपना रेफरेंस था, उस वक्त भी एक शख्स ने इनके ख़िलाफ़ एक बात की थी जो वीडियो पर रिकॉर्डेड थी, और उस शख्स के ख़िलाफ़ बाद में मुकदमा हुआ, उसको गिरफ़्तार किया गया, वो फिर काफ़ी अर्सा वो जेल में रहे। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, शायद चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह थे उस वक्त, उनको ज़मानत दी। वो कोई अल्लामा साहब थे, वो बाद में बाहर आए। उस बात क्या हुआ उस केस का, क्या उन्होंने माफ़ी मांगी, क्या उनको कोई वो जो सज़ा काटी तो क्या वो उन पे फ़र्ज़ जुर्म जो आयद हुई थी क्या साबित हुआ। तो ये असल चीज़ें हैं कि किसी भी शख्स को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की इंटरप्रिटेशन जो है कोई शख्स जाके स्टेज पे खड़े होकर इस तरह मजमे के सामने कत्ल के फतवे देते हुए नहीं करेगा। वो या तो बताएगा कि ये फ़ैसला है, ये मेरे हाथ में, इसमें ये पैराग्राफ, ये चीज़ गलत है। ये नहीं कह सकता जिस तरह बहुत से यूट्यूबर्स ने ये किया, पहला फ़ैसला जब आया उसके बाद भी किया, और ये जब नज़रसानी के बाद ये आया, इस पे भी कुछ हजरात ऐसे हैं कि जिनके अपनी पर्सनल कुछ वो होगा, ग्रज होगा, लेकिन उस पर्सनल ग्रज के खाते में आप मुल्क का चीफ जस्टिस तो बहुत बड़ी शख्सियत होता है कि आम शहरी के बारे में भी आप ऐसी गुफ्तगू नहीं कर सकते। ये माशरा है, कानून और आइन के मुताबिक चलता है, ये कोई जंगल नहीं है कि आप किसी को इस तरह कहें कि जाके जी मैं उसकी बाउंड्री लगाता हूँ सर के जो है ना उसकी आपने हेड मनी मुकर्रर कर दी। ठीक है। अच्छा वहीद मुराद, हमने देखा कि हमारे बहुत सारे कुछ सहाफ़ी दोस्त भी हैं, और मैं माजरत के साथ मैं समझता हूँ कि उन्होंने भी जहालत का मुजाहरा किया, और जितने भी फतवे वाली वीडियोज़ थी या सर की कीमत की वीडियोस थी, उसको फैलाने में उन जाहिल सहाफ़ी दोस्तों ने भी बड़ा किरदार अदा किया। साहब ने भी, तारर साहब ने बाकायदा ट्वीट की वो वीडियो लगा के। तो ये लोगों को समझ नहीं आता। मुझे तकरीबन जिस वक्त ये बड़े बड़े सहाफ़ियों ने, जो बड़े माशाल्लाह तफ्तीशी सहाफ़ी हैं, तहकीकाती सहाफ़ी हैं, इन्वेस्टिगेशन करते हैं और अपने आप को इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट कहते हैं, बहुत माजरत के साथ, ये उनसे पहले मेरे पास ये वीडियो जिस जगह पे ये हुआ था वहाँ के एक लोकल रिपोर्टर ने भेज दी थी, लेकिन मैंने उसको इस तरह पोस्ट नहीं किया। मैंने सिर्फ इसके साथ पोस्ट किया कि इस तरह की एक धमकी दी गई है, क्या हुकूमत इस पर कार्रवाई करेगी। मेरे ख्याल से कुछ हमें ख़ुद भी जो है समझना चाहिए कुछ बुनियादी चीज़ें, कि आप ख़ुद उस चीज़ को आगे फैलाने का सबब ना बने। ठीक है। अच्छा, आपको लगता है साकिब बशीर के अब ओवरऑल अगर सियासी माहौल देखा जाए तो अदालतों को मज़हब के इस्तेमाल के ज़रिए दबाव में लाने की कोई कोशिश की जा रही है, ख़ास तौर पे उन कुव्वतों, उन हलकों की तरफ से जो बज़ाहिर अदलिया को कंट्रोल करने में नाकाम हो गए? अब ये इस पे क्या कहा जा सकता है कि क्या जो है वो इस किस्म की धमकी या इस किस्म की चीज़ों के पीछे कोई थर्ड पार्टी हो सकती है या थर्ड फोर्स हो सकती है। लेकिन ये है कि मामला तो बहुत संगीन है। मतलब इसका जो प्रेशर है, प्रेशर भी आएगा, प्रेशर आ भी सकता है, पहले भी प्रेशर आया। लेकिन ये है कि जो स्पेसिफिकली आपका सवाल है उस पर मतलब कुछ कहना जो है वो कबल अज़ वक्त है, लेकिन माजी की मिसालें तो हमारे सामने मौजूद हैं। किसी न किसी जगहों पे ऐसे तरीक़ेकार तो इस्तेमाल किए जाते रहे हैं। बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट पे हमले भी हुए हैं,
اور پھر ججوں کا نام لے کے جو ہے دھمکیاں بھی لگائی گئی ہیں. تو بہت کچھ ہوا ہے ماضی میں بھی, مگر کیا اب یہ سب سلسلہ اسی طرح چلتے رہنا چاہیے؟ میرے خیال میں اب یہ سلسلہ بند ہو جانا چاہیے. یہ معاملہ کسی ایک جج کو دھمکی لگانے کا نہیں ہے, یہ معاملہ ججوں کو تحفظ دینے کا, عدلیہ کی آزادی کو یقینی بنانے کا ہے. اور جب کوئی جج کسی ساتھی جج کے حوالے سے اصولی, آئینی اور قانونی موقف پہ کھڑا نہیں ہوتا تو ایک وقت آتا ہے کہ اس جج کے اپنے اوپر بھی ایسی ہی صورتحال یا آفت آ جاتی ہے جس آفت سے وہ اپنے ساتھی ججوں کو ماضی میں بچانے سے گریزاں رہا ہوتا ہے. ثاقب بشیر اور وحید مراد, آپ دونوں کا بہت شکریہ. مطیع اللہ جان, MJ TV سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.